बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा। और जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूं उस वक्त पाकिस्तान की सियासत का सबसे इर्रेलेवेंट आदमी, जिसका कोई काम ही नहीं है पाकिस्तान की सियासत से, जो पिछले 1.25 साल से जेल के अंदर है, जिसको मुखालफिन कहते हैं कि इमरान खान साहब की गेम खत्म हो गई, जिसको मुखालिफ ये कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गेम खत्म हो गई। इस वक्त वो पाकिस्तान की 26वीं आईनी तरमीम के मुसव्वदे की परमिशन दे रहा है या नहीं दे रहा, ये सब कुछ उसके हाथ में है। जी हाँ, इस वक्त जेल में जो मुलाकात हो रही है, इमरान खान साहब की फाइनल लॉर्डिंग पे होना है। इनकी गीदर बड़कियों पे नहीं जाना आपने, इनके ब्लफ गेम्स के ऊपर नहीं जाना। जी हाँ, इमरान खान साहब तय करेंगे कि 26वीं आईनी तरमीम होनी है या नहीं होनी है। इमरान खान साहब तय करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तैनाती होनी है और किस तरीके से होनी है। इमरान खान साहब तय करेंगे जी कि किस तरीके से सीनियर मोस्ट को बाईपास करना है या नहीं करना है। और ये तो बड़ी छोटी बातें हैं, ये इमरान खान साहब तय करेंगे कि किसकी एक्सटेंशन को करना है या नहीं करना है, फौजी अदालतों में सिविलियन का ट्रायल होना है या नहीं होना है, ये सब कुछ इमरान खान साहब तय करेंगे। तो बकौल उनके मुखालिफ कि पाकिस्तान की सियासत के इर्रेलीवेंट करेक्टर हैं इमरान खान साहब, और सारे आज़ाद लोग बेबस हैं। जो कैद में है वही सबसे ज्यादा ताकतवर इस वक्त महसूस हो रहा है। नहीं नजर आ रही तो आज की डेट में मुस्लिम लीग नून नजर नहीं आ रही, ये मैं आपको बता दूं। तय ये हुआ था जी, और ये ऐसे आसानी से नहीं हो रहा कि मौलाना फजल रहमान साहब ने भी कहा, बिलावल भुट्टो साहब ने तो कहा, हैदराबाद के जलसे में कह दिया था कि मैं इमरान खान साहब से पीटीआई की वफ्द की मुलाकात कराऊंगा, मैंने अरेंज करवा दी। अब देखें किस वक्त वो मुलाकात होती है। तो क्योंकि हतमी तौर पर इमरान खान साहब नहीं बताना, और क्योंकि पीटीआई और जेयूआई एक अंडरस्टैंडिंग से चल रही है, और ये एक अंडरस्टैंडिंग है कि किसी तरह इस मामले को थोड़ा लिंगर ऑन किया जाए, 25 तक किया जाए। हुकूमत के जो इरादे हैं ना, वो मौलाना साहब को भी बहुत कैटेगोरिकली क्लियर हो चुके हैं, और पीटीआई को तो खैर बहुत अच्छे से अंदाजा भी है। तो ये पीटीआई जेयूआई एक अंडरस्टैंडिंग से चल रही है। आज पीटीआई का वफ्द ना इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए पहुंचा ना, तो उनकी मुलाकात नहीं करवाई गई। सेक्रेटरी इत्तलात जो है शेख वकास, अगर मैं सबसे अथेंटिक खबर उन्हीं की तस्वुर करूंगा ना, वो कहते हैं कि हमने ना जो लिस्ट दी थी ना 5 अफराद की, और इमरान, वो कहते हैं अडियाला जेल में इमरान खान से मुलाकात पर फड्डा पड़ गया है, और जेल हुकाम ने सलमान अकरम राजा और सुन्नी तहत कौंसिल के हामिद रजा साहब, साहबजादा हामिद रजा, उनका उनको मिलने की इजाज़त नहीं दी इमरान खान साहब से। सिर्फ और सिर्फ बैरिस्टर गौहर, अली जफर और असद कैसर को क्लियर किया है, मगर हम ऐसे अंदर नहीं जाएंगे, उन्होंने कहा। फिर वो वापस आ गए जी, जब तक हमारे बाकी साथियों के नाम क्लियर नहीं करेंगे। सलमान अकरम राजा, क्या बात है, आईनी माहिर है जी। और ये सारे बंदे ब्लैक एंड वाइट हैं जिनको रोका है, ग्रे नहीं है कोई। मैं जिनसे मुतरी मुंबई तौर पर कहा था कि ये ग्रे में नहीं, ये ब्लैक एंड वाइट क्लियर लोग हैं। तो उनसे इमरान खान से मुलाकात करें तो उन्होंने किसी तौजीह और किसी तमीद की बात नहीं करनी, उन्हें तो ऐसा कुछ करना नहीं। तो सब अडियाला जेल में मुलाकात के बगैर वापस से सीधा पहुंचे मौलाना फजल रहमान साहब के, सर आपसे हम एक मुसवदे के ऊपर बहुत हद तक हमारी मामलात हमारे हो चुके हैं, फाइनल चीज़ हमने अपने चेयरमैन से लेनी थी, आपने उनका हुकूमत को कहा था, और देखें हम जब गए तो हमारे बंदे उन्होंने कहा कि ये मुलाकात नहीं कर सकते। और क्योंकि सब चीज़ें ना इमरान खान साहब से जाके जुड़ गई हैं, तो मौलाना साहब ने फिर दोबारा फ़ोन शून घुमाया, वो इंसान बने क्या है क्या नहीं। तो फिर बैरिस्टर गौर साहब ने बताया कि जी अब जो है ना मामला 5 नामों की क्लियरेंस हमें मिल गई है, अब इमरान खान से मुलाकात, जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ वो मुलाकात जारी है। मतलब सब कुछ इमरान खान साहब के साथ नत्थी है। और यही वजह है कि सेनेट का इजलास जो सुबह 11 बजे बुलाया गया था उसको 12:30 बजे तक मुलतवी किया, फिर 12:30 बजे उसको 3 बजे तक के लिए मुलतवी किया, और मैं आपको बताऊँ 3 बजे के बाद भी बात चली जानी है आगे। और वफाकी काबीना का इजलास जो सुबह 9 बजे बुलाया गया था उसको फिर 11 बजे किया गया, फिर 11 बजे से उसको 1:30 बजे किया गया, और अभी भी जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ 1:30 कब के बज चुके, ये इजलास नहीं हो रहा। और एक के बाद एक चीज़ें मुलतवी हो रही हैं। हाँ, वही फिल्म है, वही सस्पेंस है, और अब काफ़ी बोरिंग होने लगा है। वो सितंबर से जो मौलाना साहब की चौकट पे सारे पहुंच रहे हैं बार बार, आज भी हमने वही पोजीशन देखी है, और इजलास बुलाए जाते हैं, इजलास मुलतवी होते हैं, और मगर अभी गेम मैंने कहा काफ़ी बोर हो गया। तो मौलाना फजल रहमान साहब के घर पे आज भी उसी तरह मुलाकातों का सिलसिला जारी जो सितंबर में था, और वही अक्टूबर में भी है। हाँ, हुकूमत की फुर्तियाँ ऐसी हैं जैसे एक ऑलरेडी ऑक्सीजन में एक बंदा हो ना मरीज, और उसको कहा जाए कि तुम्हारी ऑक्सीजन ख़त्म होने वाली है,
اب تم ہی نے اگلے سلنڈر کا ارینج کرنا ہے، اور اگلوں نے کہا تھا اگلا سلنڈر یہ ہے کہ آئینی ترمیم کرواؤ گے تو بچو گے، تمہاری اور کوئی چیز نہیں ہے، مسلسل تمہیں نظام تنفس تمہارا ایکٹیو کر کے ہم نے رکھا، اپنی مصنوعی سانسیں دے رہے ہیں۔ تو اس مریض کی معنی کہ جو سلنڈر آخری لے کے نا جس کا تھوڑا سا رہ گیا پھر ہی جاری کہ کوئی ہے جو اس میں گیس بھر دے، ہے جو اس میں آکسیجن بھر دے، اس مریض کی مانت کی طرح کے لوگ تڑپ رہے ہیں بلکہ پھڑکتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اور اس پر پوزیشن یہ ہے کہ دیکھیں آج بھی ترمیم ہو پاتی ہے نہیں ہو پاتی، مجھے اتنا ممکن نہیں لگ رہا آج کی تاریخ میں بھی یہ بات۔ اس وقت ایک اور دلچسپ بھی صورتحال پیدا ہوئی نا، جب بیک وقت مولانا فضل الرحمان صاحب کے گھر میں نا اختر مینگل صاحب پہنچے، سیدھا دبئی سے پہنچے، ان کے 2 بندے اٹھائے ہوئے ہیں نا غائب ہے، 2 سینیٹر جن سے ووٹ لینا ہے، وہ تو ان کی بیوی جو مسرت صاحبہ تھی، ہاں وہ تو روئی پڑی تھی کہ ہمارے ساتھ کیا، وہ ان کے پہلے بچے کو اٹھا لیا تھا، پھر دوسرے والے کے ساتھ بھی تھا، ان کے گھر پہ بھی چھاپے مارے تھے۔ تو اختر مینگل صاحب دبئی سے سیدھا پہنچے، اور پہنچنے کے بعد انہوں نے مولانا فضل الرحمان صاحب کے گھر پہنچ گئے، اور اسی وقت بلاول بھٹو صاحب بھی ادھر پہنچ گئے۔ کیسی زبردست بات ہے، پاکستان تحریک انصاف کا وفد پہلے ہی موجود تھا، یعنی اختر مینگل صاحب، بلاول بھٹو صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کا وفد ادھر موجود تھا، اور بلاول بھٹو صاحب کا ان سب کے ساتھ انٹریکشن بھی ہوا، اختر مینگل کی موجودگی چیزیں میٹر کری، ہاں نون لیگ کہیں نظر نہیں آ رہی نا، اور بلاول صاحب ہی سر دوڑ پتہ نہیں کون کون سی چیزیں توڑ کے وہ ساری کوششیں کر رہے ہیں، انہوں نے کہا وہ بہت کمپرومائز کیا ہم نے اس ترمیم کے لیے، تو ظاہری بات ہے جو کوشش کرے گا انعام بھی اسی کو ملے گا نا، انعام رکھا ہی اسی کے سر پر ہے کہ آپ کر لیں تو آپ کو انعام مل جائے گا۔ اختر مینگل صاحب نے بہرحال کہا جب تک میرے 2 سینیٹرز جو ہیں نا وہ واپس نہیں دیے جاتے، حکومت سے کسی قسم کی کوئی بات چیت نہیں ہوگی، پہلے میرے ادھر لے کے آؤ تب جا کے بات ہوگی۔ ہاں عمران خان صاحب سے متعلق ویسے ہی کچھ قیاس آئی ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کے ہی سے ہے کہ یہ ممکن ہے، کہا نہیں ہے، یہ کوئی ایسی خبر نہیں آئی، کیا آئی ہے کہ عمران خان صاحب ممکن ہے کہ وہ کہیں گے پہلے سی بی ایم بنائیں، یعنی کانفیڈنس بلڈنگ میجرز تھوڑا ڈیولپ کریں گے، پتہ چلے حکومت کی نیت ہمارے ساتھ بات چیت کرنے میں تمام چیزوں میں درست ہے کہ نہیں ہے، تو عمران خان صاحب کہہ سکتے ہیں کہ بھائی سب سے پہلے جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا نوٹیفیکیشن جاری کریں، اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں، اور مولانا فضل الرحمان صاحب کا بھی یہی مطالبہ ہے کہ یہ باقی چیزیں اگلے ججوں کے لیے رہنے دیں، اس باری جو ہے نا منصور علی شاہ صاحب کا نوٹیفیکیشن جاری کریں کہ وہ سینئر پیونی جج، وہ یہ سب کو جیسا لگ رہا ہے کہ منصور علی شاہ صاحب جسٹس منیب اختر ان کو بائی پاس کر کے جسٹس یحییٰ افریدی کو لانا چاہ رہے ہیں، تو یہ ہو سکتا ہے عمران خان صاحب کنڈیشن یہ رکھتے ہیں۔ ہاں جو خواجہ آصف صاحب پاکستان کے وزیر دفاع ہیں، آپ کو پتہ ہے فوج سے معاملات، سیکیورٹی سے معاملات کی جو وزارت کا جو سول چہرہ ہے وہ ٹیکنیکلی باس کہلاتے ہیں ہمارے خواجہ آصف صاحب، وہ کہتے ہیں آئینی ترمیم کے لیے مطلوبہ تعداد ہمارے پاس ہے، اتفاق رائے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں نا، تو پھر ہماری کوشش اور خواہش یہی ہے کہ مولانا فضل الرحمان آ جائے، ادروائز ہمارے پاس ساری تعداد پوری ہے، اور جب اتفاق رائے پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے تو اجلاس تاخیر کا شکار بھی ہو جاتے ہیں، لیکن یہ طے ہے کہ ہم آئینی ترمیم کر کے چھوڑیں گے، یہ پاکستان کے خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں، کاش ان کی کچھ تقریریں میں سن لوں نا، دوبارہ سنا دوں، دیکھیں اگلے بلاگ میں آپ کو سناتا بھی ہوں۔ مطلب خواجہ آصف صاحب بتا رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے بغیر بھی ہمارے نمبر پورے ہیں، انہوں نے کہا نمبر بھی پورے ہیں، فیصل واڈر نے کہا ہمارے نمبر بھی پورے ہوں گے اور نمبریاں بھی پوری ہوں گی، نمبری بھی پورے ہوں گے، یہ کہا تھا۔ تو پارلیمنٹ کے باہر نکلتے ہوئے خواجہ آصف صاحب نے یہ گفتگو کی ہے، تو رات کو بلاول صاحب نے بھی یہی کہا تھا حیدرآباد میں تقریر کرتے ہوئے، اور پتہ نہیں انہوں نے لفظ میں کہتا بروٹ قسم کی وہ کریں گے کہ ہم یعنی بائے حقوق ہے باقروق 2/3 میجورٹی لے لیں گے، یعنی اسی طرح ہی گن پوائنٹ پہ اٹھا کے غوا کر کے لالچ دے کے کمپرومائز کروا کے، اس کے بغیر تو نہیں ہو سکتی، یا الیکشن کمیشن سے نوٹیفیکیشن جاری کروا کے، انہوں نے کہا پھر مجھے نہ کہنا پاکستان کی جمہوریت کو کیا ہوا، یعنی بیچارے کو بھی کوئی الٹیمیٹم دیا گیا ہوا نا کہ کرو گے تو ٹھیک ہے، نہیں تو سیدھا سیدھا مارشل لا کی دھمکیاں دے رہے تھے بلاول صاحب، وہ بتا رہے تھے کہ مجھے یہ سب چیزیں بتائی گئی ہیں، بلاول صاحب یہ ساری باتیں واضح کر رہے تھے کل کی تقریر میں، تو وہی خواجہ آصف صاحب اب ڈیفینس منسٹر ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ تعداد پوری ہے، مگر مولانا صاحب کے ساتھ ہم کنسنسس رکھنا چاہتے ہیں، تو یہ چیزیں۔ ہاں اس دوران ایک اور عام پیش رفت یہ کہ جیل میں قیدیوں سے ملاقات کا جو 18 تاریخ تک کا تھا معاملہ تھا نا، جب اڈیالہ جیل میں ملاقات بند کی ہوئی تھی، تو پنجاب حکومت کی سے پابندی آئی تھی، آج اس میں 2 دن کی مزید ایکسٹینشن کر دی گئی، اس میں اضافہ کر دیا گیا، 2 دن کی توسیع کر دی گئی، اور یہ وجہ تھی کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت تھی، وہ سماعت بھی نہیں ہو پائی، مطلب ہر چیز نا انہوں نے آئینی ترمیم کے ساتھ
کنیکٹ کر دیا، نتھی کر دیا. سیم اسی طرح آکسیجن کا سلنڈر تھوڑا سا رہ گیا ہے، 25 تاریخ سے پہلے پہلے ختم ہونا ہے. اس سلنڈر میں ہوا بھرنی ہے، اور وہ ہوا بھرنے کے لیے نا اگلوں نے نا، وہ کہتے ہیں نا، وہ جو تھیٹر والے کپڑوں کے ساتھ نکالا وہ مریض کو باہر. یہ چیز ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.